أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا والصلاة والسلام على رسول الله دائما أبدا. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين رحمة للعالمين شفيع المذنبين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد رسول رب العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى صدق الله العلي العظيم محبة کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين
وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. حمد و صلاة کے بعد اللہ تعالی کا شکر ادا کرتے ہیں، اس کا کرم ہے، اس کا فضل ہے، اس کی رحمت ہے، اس کی عنایت ہے کہ اس نے آج کا یوم انعام، یوم عید ہمیں عطا فرمایا. یہ اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے، اس نے ماہ رمضان عطا فرمایا جو اس کا مقدس مہمان تھا، وہ رخصت ہوا تو آج یکم شوال المکرم، یوم انعام کے طور پر جسے ہم عید کہتے ہیں، یہ ہمیں عطا کیا گیا. یہ افطار کبیر ہے اور اللہ تعالی کی ہم پر خاص رحمت ہے. فرمایا روزہ دار کے لیے دو خوشیاں ہیں، عند الافطار و عند لقاء الرحمن، افطار پر اور اللہ سے ملاقات پر. تو یہ افطار سے مراد روزانہ کا افطار بھی، اور یہ افطار کبیر، یہ خوشی کا موقع ہے، مومن کے لیے انعام کا موقع ہے. اللہ تعالی نے ہم پر روزے فرض کیے، ہم نے اس کی عطا سے روزے رکھے. کبھی گرمیوں میں آتے ہیں، کبھی سردیوں میں آتے ہیں. مسلمانوں نے اللہ کی رضا کے لیے پورا مہینہ دن میں روزہ رکھا، رات کو تراویح ادا کی، سحری میں جاگے، مسجدیں آباد رکھیں، نیکی کی، تو ان کو یہ یوم انعام دیا گیا تاکہ ان کو بخشش کی خوشخبری سنائی جائے. رمضان کے جانے کا غم ہے، وہ بڑا پیارا، بڑا مقدس مہینہ، مگر یوم انعام کے آنے کی خوشی بھی ہے کہ آج کے دن اللہ تعالی اپنے بندوں پر خاص مہربانی فرماتا ہے. اسلام موسمی عبادات کا دین نہیں ہے، صرف رمضان میں نمازیں فرض نہیں، نمازیں روزانہ فرض ہیں.
تو اگر ہم ایک مہینہ اپنے آپ کو پابند کر لیتے ہیں تو ہمیں عادت ہو جانی چاہیے کہ ہم سال کے دیگر مہینوں میں بھی عبادات کا خود کو پابند رکھیں، مسجدوں کو آباد رکھیں۔ ہمارا نفس جو شیطان کا عادی ہو جاتا ہے، شیطان کو جکڑ دیا گیا رمضان میں کہ اب تم نفس کو ٹھیک کر لو، اس کو سنوار لو، اس نے جو شیطان کا اثر لیا ہوا ہے اس کو دور کر دو، اپنے ظاہر اور باطن کو اجلا کر لو، اور جو تربیت حاصل کی ہے اس کو جاری رکھو۔ سست پڑنے لگو گے، رمضان پھر آ جائے گا، پھر تمہیں دوبارہ وہ وارم اپ کر دے گا، پھر تمہیں متحرک کر دے گا۔ اگر کوئی سمجھے، غور کرے، تو اس کو بخوبی اندازہ ہو جاتا ہے کہ میں سارا سال اپنے آپ کو کس طرح رکھتا ہوں۔ میں نے جس طرح رمضان میں اللہ کی رضا کو اختیار کیا، میں اسی طرح سارا سال اختیار رکھوں تاکہ مجھ پر رحمت ہو، مہربانی ہو۔ ہر قوم میں عید یا خوشی کے تہوار ہوتے ہیں، غیر مسلموں میں اگر آپ دیکھیں اینیورسریز کے نام پر، فیسٹیولز کے نام پر، ایگزیبیشنز کے نام پر، فن فیئر کے نام پر، طرح طرح سے وہ اپنے اوکیزنز، اپنے تہوار مناتے ہیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ کے پیارے نبی ہیں، کلیم اللہ ان کا لقب ہے، اللہ نے ان سے کلام فرمایا۔ ان کی قوم میں بھی عید تھی، جس دن ان کا مقابلہ جادوگروں سے ہوا۔ قال موعدکم یوم الزینہ، وہ ان کے ہاں زینت کا دن تھا، اور اس کے لیے حوالے سے یہی ملتا ہے کہ لوگ جو کچھ ان سے ہوتا وہ کرتے تھے، شور و غل بھی کرتے تھے، ہلا گلا بھی کرتے تھے، اور دیگر بھی مستیاں، بلکہ خر مستیاں وہ کرتے تھے۔ خر مستی کا مطلب جس طرح جانور گدا کرتا ہے، اس طرح وہ انسان ہو کر کرتے تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام، روح اللہ لقب ہے، اللہ کے نبی ہیں، انہوں نے تو خود دعا فرمائی، ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء تکون لنا عیدا لاولنا وآخرنا، اے ہمارے رب، ہم پر آسمان یعنی اونچائی سے، بلندی سے مائدہ اتار، پکے پکائے کھانوں کا دسترخوان، تاکہ وہ ہمارے لیے عید ہو جائے۔ وہاں اس کا تذکرہ بھی ملتا ہے، ان پر مائدہ اترا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام، میرے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد نبیوں کی جماعت میں سب سے افضل درجہ رکھتے ہیں۔ ہم ملت ابراہیمی ہیں، ان کی ہاں بھی قوم عید کا دن مناتی تھی، خوشی کا دن تھا۔ اپنی بستیوں سے باہر چلے جاتے کھانا پینا لے کر، اور وہی دھما چوکڑی، جو کچھ ان سے ہوتا وہ کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم نے اسی دن بتوں کو توڑا تھا، اس کا ذکر بھی قرآن میں ملتا ہے۔ جو لوگ
مذہبی قیود سے، قیدوں سے آزاد ہیں، ان میں بھی اجتماعیت، جمع ہونا، اس کی نمائش ہوتی ہے. اور یہ اجتماعیت فطری چیز ہے، نیچرل ہے. تمام قوموں نے دنیا بھر میں اس کے لیے کہ سب جمع ہوں، جمع ہو کر وہ اپنی خوشی منائیں یا جس چیز کا اظہار کرنا چاہیں، اس کے لیے تہوار منعقد کیے ہوئے ہیں، رکھے ہوئے ہیں، اوقات مقرر کیے ہوئے ہیں. میں نے ابھی آپ کے سامنے کہا مختلف نام ہے، پارٹیاں رکھ دیتے ہیں، جلسے رکھ دیتے ہیں، نمائشیں رکھ دیتے ہیں، میلے رکھ دیتے ہیں. یہ لوگوں کا ہجوم، جمع ہونا، اجتماعیت جہاں فطری چیز ہے، وہاں اس کے مضر اثرات بھی نظر آتے ہیں. فائدے ہیں تو نقصان بھی نظر آتے ہیں. اجتماعیت کام چاہتی ہے. لوگ جمع ہوئے ہیں تو کیوں بھائی، کوئی کام ہونا چاہیے. اگر کوئی فائدہ مند، مفید کام ان کے پیش نظر، آنکھوں کے سامنے نہ ہو تو پھر رنگ رلیاں ہوتی ہیں، ناچ گانا ہوتا ہے، رقص و سرود ہوتا ہے، شراب و شباب، رشک و حسد، بد نظری، بدکاری، بلکہ قتل و غارت تک بھی نوبت پہنچ جاتی ہے. اور یہ ہجوم میں آپ کو سننے دیکھنے کو ملتا ہے. جتنے میلے ٹھیلے، ہولی، دیوالی وغیرہ، اس کی مثالیں مشرکین عرب، عرب کے مشرکوں کے ہاں بھی ملتی ہیں. وہ بھی اسی طرح بازار سجاتے تھے، میلے سجاتے تھے، مرد و عورت اکٹھے ہوتے تھے، لڑائیاں بھی ہوتی تھیں، مقابلے بھی ہوتے تھے. اسلام اگر ان تہواروں کا کوئی بدل پیش نہ کرتا، کوئی عمدہ نمونہ پیش نہ کرتا، صرف منع کر دیتا کہ تم ان کے میلوں میں نہیں جاؤ گے، ان کی ایسی رنگ رلیوں میں نہیں جاؤ گے، تو شاید لوگ کہتے کہ پھر ہم کیا کریں. تو اسلام نے اس اجتماع کے لیے مشغلہ مقرر کر دیا. اجتماع رکھے مگر کام مقرر کر دیا، تاکہ قلب انسانی، انسانی دل اپنی فطری پیاس بجھا سکے، اور اجتماعیت کا فائدہ ہو اس کو نیکی کی طرف مرکوز کیا جا سکے، لگایا جا سکے. ہولی میں جائیں، دیوالی میں جائیں، دسہرے میں جائیں، مختلف جو لوگوں کی پارٹیاں ہیں، جس قسم کا لباس پہنا جاتا ہے، رنگ ایک دوسرے پہ پھینکے جاتے ہیں، کہیں ٹماٹروں کی بارش ہو رہی ہوتی ہے، کہیں ایک دوسرے پر انڈے پھینکے جا رہے ہوتے ہیں، کہیں کچھ مختلف ملکوں میں آپ نے دیکھا ان کے ہاں یہ ہوتا ہے، اور وہ زبان سے جو کچھ نکال رہے ہوتے ہیں وہ بھی دنیا سنتی ہے. اسلام نے ان کا بدل پیش کیا. سب سے پہلے تو یہ کہا کہ غسل کرو، ستھرا لباس پہنو، ستھرا لباس پہن کر خوشبو لگاؤ، اللہ کا نام بلند کرتے ہوئے اجتماع کی جگہ پر جاؤ، اس کا نام جپتے ہوئے جاؤ، آپس میں ایک دوسرے سے ہمدردی، اخوت، بھائی چارہ، محبت، اس کا مظاہرہ ہوتا ہے، توبہ کی جاتی ہے، دعا کی جاتی ہے، عبادت کی جاتی ہے،
نیکی کا جذبہ نمایاں کیا جاتا ہے، عبادت ہی کو دوام ہے، کیونکہ عمل وہی مقبول ہے جو ہمیشہ ہو۔ مسلمانوں کے تہوار عید الفطر ہو یا عید الاضحیٰ، مسلمان اجلے ہوتے ہیں، ستھرے ہوتے ہیں، صفائی پاکیزگی اختیار کرتے ہیں۔ نماز کی جگہ کھلا میدان ہو یا مسجد، اس میں جمع ہو کر شانہ بشانہ، کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے ہوتے ہیں، ایک جیسی حرکت و جنبش، ایک ہی عبادت، نہ رنگ نہ نسل نہ ذات نہ پات، نہ گورے نہ کالے، یہ تعصبات نہیں، ایک امام کی پیروی کرتے ہوئے سارا اجتماع نظم و نسق بھی دکھاتا ہے، قوت بھی دکھاتا ہے، شوکت بھی دکھاتا ہے، اور اسلامی اخوت کا بھی مظاہرہ ہوتا ہے۔ تمام مسلمانوں کے لیے کہا گیا کہ وہ سب مل کر ایک وسیع کنبہ خاندان ہے، یہ سب باہم مل کر یگانگت کا، ایک ہونے کا اظہار کرتے ہیں، ایک دوسرے سے محبت کو فروغ دیتے ہیں، احترام کرتے ہیں۔ یہ پورا مہینہ احتساب کے مرحلے سے گزرے ہیں، جانچ پڑتال کے مرحلے سے گزرے ہیں۔ انہوں نے پورا مہینہ اپنے آپ کو ایک خاص کیفیت سے گزارا ہے، مرحلوں سے گزار کر یہ نئی زندگی شروع کرنے کے دن میں آئے ہیں۔ اس ایک مہینے کے بعد یہ نئی زندگی کا پہلا دن ہے کہ اس ایک مہینے کی تربیت کے مطابق اب تقوی جو حاصل کیا تھا روزہ رکھ کر رمضان میں، اس کے عملی دور کا آغاز ہو رہا ہے۔ اب ہمیں دکھانا ہے کہ ہم نے پورے مہینے کیا سیکھا ہے، کیا سمجھا ہے۔ اگر ہم میں وہ چیز نہیں ہے تو پھر ہم نے رمضان سے کوئی برکت حاصل نہیں کی۔ ہم نے روزے میں نفس پر کنٹرول، ضبط نفس سیکھا، کیونکہ یہ نفس جب بھڑکتا ہے تو عقل کام نہیں کرتی، یہ آپ کو بھڑکاتا ہے۔ تقوی انسان کو سکھاتا ہے کہ اس نفس پر شریعت کی لگام دے دے اور اس کو مضبوط کر دے کہ جہاں بھی کہیں تو بہکے شریعت تری رہنمائی کر دے اور تو اپنے آپ کو سنبھال لے۔ یہ پورے مہینے میں ہم کو کس طرح ملا؟ اکیلے ہیں، کوئی دیکھنے والا نہیں ہے، پانی کا ایک گھونٹ یا پورا گلاس بھی پی جائیں تو کسی دوسرے شخص کو پتہ نہ چلے، مگر کلی کرتے ہوئے اکیلے میں بھی احتیاط کرتے رہے کہ پانی کا کوئی قطرہ حلق سے نیچے نہ اترے۔ کیوں؟ کہ میں نے جس رب کے لیے روزہ رکھا ہے، بندہ بشر تو مجھے نہیں دیکھ رہا مگر میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے۔ وہی رب ہمیں پورا سال دیکھتا ہے، مگر اس کی تربیت ہمیں ملی رمضان میں۔ تو اب اس نفس کو ہم نے کنٹرول کرنا ہے۔ رمضان میں کیسے کیا؟ کھانا پینا سامنے، مگر انسان کو روزہ پیارا، اس کا روزہ بڑا قیمتی، تو اس کو تقوی، رب کی رضا چاہیے تھی، اس نے اپنی خواہشات پر قابو پایا، اپنی خواہشات کو اس نے بگڑنے نہیں دیا، سنبھالے رکھا، ان کی تہذیب کی، طبیعت کے تقاضوں پر شریعت کے تقاضے غالب کیے۔ نہیں، طبیعت کا کہنا نہیں ماننا، شریعت کا کہنا ماننا ہے۔ تو یہ پرہیزی فکر رمضان نے اجاگر کی،
ترقی کا زینہ معلوم ہو گیا، اب اس سیڑھی پر قدم رکھیں تاکہ اوپر جانا ہے تو ہم باکمال ہو کر جائیں، کامیاب ہو کر جائیں۔ کیونکہ روزے دار سے کوئی اگر جھگڑے، اسے کہا جاتا ہے کہ وہ اگلے سے کہہ دے کہ میں روزے سے ہوں، کیا مطلب یہ روزہ مجھے لڑنے کی اجازت نہیں دیتا؟ تو مسلمان کہہ دے کہ میں روزے سے ہوں، اسی طرح انسان کو کوئی شے بہکائے تو وہ یاد رکھے کہ میں مسلمان ہوں، اس کو اپنے مسلمان ہونے کی خبر ہو، وہ اپنی روحانیت کی حفاظت کرے۔ ہم نے زندگی کو منظم کرنا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا زندگی تین طرح کی ہوتی ہے، حیوانی زندگی، انسانی زندگی، ایمانی زندگی۔ من مانی کرنا، جو جی میں آئے وہ کر گزرنا، یہ حیوانی زندگی ہے۔ حیوان کو کوئی روکنے ٹوکنے والا نہیں ہوتا، جدھر چاہتا ہے منہ مار لیتا ہے، جہاں چاہتا ہے بیٹھتا ہے، کھڑا ہوتا ہے، جو چاہتا ہے کر لیتا ہے۔ تو اگر انسان بھی اسی طرح کرنے لگ جائے تو اس کی زندگی حیوانی زندگی شمار ہوگی۔ کیا اس کو پسند کیا جائے گا؟ کہیں گے جانور کے پاس عقل نہیں ہے، تو اب عقلی تقاضوں پر جو زندگی ہے عقل کے مطابق، اس کو انسانی زندگی کہتے ہیں۔ کہ مجھے پتا ہے کہ میرے ساتھ دوسرا آدمی بیٹھا ہوا ہے، میں اتنی ہی جگہ لے سکتا ہوں جتنے میں میں آ جاؤں، میں زیادہ جگہ نہیں لے سکتا، دوسرے کو بھی جگہ دینی ہے۔ میں اتنی آواز لگاؤں کہ دوسرے کے لیے مسئلہ نہ بنوں، یہ عقلی تقاضے کے مطابق زندگی گزارنا، یہ انسانی زندگی شمار ہوتی ہے۔ کھانا سامنے رکھا ہے، عقل کہتی ہے کھاؤ پیو، مگر حرام حلال کی تمیز کرنا، جائز ناجائز کا فرق کرنا، یہ ایمان سکھاتا ہے۔ تو جو ایمانی زندگی ہوتی ہے اس میں اللہ اور اس کے رسول کے حکم کا خیال رکھا جاتا ہے، ان کی رضا کا خیال رکھا جاتا ہے۔ اب میں نے اور آپ نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ ہم نے حیوانی زندگی گزارنی ہے یا ایمانی زندگی گزارنی ہے۔ لازمی بات ہے، ہر سمجھدار یہی کہے گا کہ مجھے ایمانی زندگی گزارنی ہے۔ تو ایمان آپ کو یہی کہتا ہے کہ اپنے آپ کو نافرمانی سے بچاؤ۔ یہ کانٹے ہیں گناہ جو تمہارے لباس کو چھلنی کر دیں گے، اپنے آپ کو ان سے بچاؤ۔ تو اس کی تربیت مل گئی رمضان میں، اب نئی زندگی شروع کرو اور رمضان میں حاصل کی ہوئی تربیت کو جاری رکھو۔ اگر بھلا دیں تو آپ کے ہاتھ میں، یاد رکھیں تو آپ کے ہاتھ میں۔ یہ فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے، آپ کو طے کرنا ہے کہ میں کیسے کروں۔ ہم اتنا جانتے ہیں کہ جو بھی دنیا میں آیا وہ یہاں ہمیشہ رہنے کے لیے نہیں آیا، بالآخر اسے ایک دن جانا ہے۔ تو اس جانا کے تصور اور اس جانے کے خیال کو جس نے یاد رکھا ہوا ہے وہ آگے کی بھی تیاری کرتا ہے، وہ اللہ اور اس کے رسول سے وفا کرتا ہے، ان کا کہنا مانتا ہے، کیونکہ اسی میں اس کی بھلائی ہے، اسی میں اس کی کامیابی ہے۔ تو یہ عید آئی ہے مجھے اور آپ کو یہی بتانے کے لیے کہ اس عید پہ اپنے آپ کو اللہ کی رضا پا کر اس کام میں لگنا ہے جو کام ہم نے رمضان میں سیکھا ہے، اور وہ کیا ہے؟ تقویٰ، اپنے آپ کو گناہوں سے بچانا، اللہ سے ڈرتے ہوئے نافرمانی نہ کرنا۔ یہی ہم نے پورا مہینہ سیکھا، اب اسی کو آگے اگلی زندگی میں ہم نے جاری رکھنا ہے۔
سمجھدار کہلائیں گے اگر جاری رکھیں گے، ورنہ وقت گزر جائے گا، نافرمانی میں بھی گزر جائے گا، وقت کا کام گزرنا ہے، لیکن کچھ حاصل نہ کیا تو خالی ہاتھ جائیں گے، بلکہ گناہوں کا بوجھ لے کر جائیں گے تو ہمارے لیے ہی مشکل ہوگی، دشواری ہوگی۔ تو آج افطار کبیر کے موقع پر میں نے آپ کے سامنے یہ تھوڑا سا بیان رکھا، پہلی قوموں کی عید بھی بتا دی کہ کیسی ہوتی تھی، یہ بھی بتا دیا کہ اسلام نے ہمیں موقع دیے ہیں، یہ نہیں کہا صرف کہ تم نے کوئی خوشی کا موقع نہیں ہے تمہارے لیے، یا تم میں اجتماعیت نہ ہو، اجتماعیت رکھی مگر مشغلہ بھی دیا، اور وہ کیا ہے؟ وہ عبادت ہے، ہماری پوری زندگی عبادت ہے، ہم سوتے ہیں، جاگتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، رہتے ہیں، یہ سب کام کیوں کرتے ہیں؟ جسم توانا رہے، جسم کیوں توانا رہے کہ ہم اللہ کی بندگی کر سکیں، اس کی عبادت کر سکیں۔ تو یہی پیغام ہے، ہمیں آج کے بعد یہی کرنا ہے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کو ناراض نہیں کرنا۔ آئیے آپ کو اس حوالے سے اب کچھ ارشادات سنا دیتا ہوں، فلسفہ بھی بتا دیا، پہلی قوموں کا حال بھی بتا دیا۔ یہ احادیث میں پہلے بھی سنا چکا ہوں لیکن دوبارہ ذہنوں میں تازہ کرنے کے لیے، ابن ماجہ حدیث کی مشہور کتاب ہے، حضرت ابو امامہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، راوی اس کو کہتے ہیں جس نے سن کر دیکھ کر آگے بیان کیا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو عیدین کی راتوں کو قیام کرے گا جاگے گا، عید الفطر جو رات گزر گئی وہ، اور آگے عید الاضحیٰ کی جو رات آئے گی، کیونکہ اسلام میں رات پہلے ہے دن بعد میں، تو جو عیدین کی راتوں کو قیام کرے گا، جاگے گا، عبادت کرے گا، قیامت کے دن جب لوگوں کے دل مر رہے ہوں گے تو اس بندے کا دل نہیں مرے گا۔ ہم وہ رات بازاروں میں گزار دیتے ہیں، کھیل تماشوں میں گزار دیتے ہیں، حالانکہ ہمارے پاس تعلیم کیا ہے کہ کسی نے رمضان کے پورے مہینے میں اگر سستی کی ہے، وہ اس رات بھی توبہ کر کے تھوڑی عبادت کر لے تو بخشے ہوئوں میں شامل ہو جاتا ہے۔ اس بہانی میں حدیث موجود، حضرت سیدنا معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، پانچ راتیں سال بھر میں جو جاگے، کتنی؟ پانچ، اس پر جنت واجب ہو جاتی ہے۔ ایمان والا پانچ راتیں جاگے، کون سی راتیں ہیں وہ؟ وہ شعبان کی پندرہویں شب، عید الفطر کی رات، اور آٹھ نو دس ذوالحجہ کی رات۔ یہ پانچ راتیں ایمان والا جاگے، عبادت کرے تو اس پر جنت واجب ہو جاتی ہے۔ آپ نے ان حدیثوں کو سنا، ہمارے لیے اللہ تعالیٰ نے کتنی مہربانی فرمائی ہے۔ ہم دنیا کے لیے جاگ لیتے ہیں، اپنے کاموں کے لیے جاگ لیتے ہیں، اگر پانچ راتیں اللہ کے لیے جاگ لیں تو ہمیں جنت مل جاتی ہے۔ ترمذی میں، دارمی میں حدیث موجود، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا کہ عید کے دن عیدگاہ کی طرف، نماز گاہ کی طرف
تشریف لے جاتے ہوئے راستہ بدلتے تھے، جاتے ہوئے راستہ اور رکھتے تھے، واپسی پہ تھوڑا سا بدل دیتے تھے. کیوں؟ علماء نے اس کی حکمتیں بیان کی ہیں. ایک تو یہ کہ ہم تکبیریں پڑھتے ہوئے آ رہے ہوتے ہیں تو تکبیروں کی آواز، پتھر بھی اللہ کی فضا میں جتنی بھی مخلوق ہے وہ بھی سنتی ہے، درخت اللہ نے ان کے لیے بھی جو حس رکھی ہے وہ گواہ بھی بنتے ہیں، برکت بھی ہوتی ہے اور لوگوں کا حال زیادہ دیکھنے کو مل جاتا ہے. خبر گیری مسلمان کے لیے یہ رکھا کہ وہ آتے جاتے تھوڑا سا راستہ بدلے تاکہ اپنے مسلمان بھائیوں کے احوال کوئی نظر آ جائے، کوئی ایسا مستحق نظر آ جائے تو اس کی مدد کر دیں. میرے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ آ رہے ہیں، ایک کم سن بچہ، چھوٹی عمر کا بچہ دیکھا، وہ ایک درخت کے ساتھ بیٹھا رو رہا تھا. میرے آقا کریم نے اس کو روتے ہوئے دیکھا، اس کے قریب چلے گئے، فرمایا آج عید کا دن ہے، لوگ خوشی منا رہے ہیں، اچھے کپڑے پہن رہے ہیں، تم یہاں اکیلے بیٹھے رو رہے ہو، کیوں؟ اس نے کہا جی جو کپڑے پہن رہے ہیں خوشی منا رہے ہیں، ان کے ماں باپ ہیں، وہ ان کو کھلا رہے ہیں، پلا رہے ہیں، پہنا رہے ہیں، میں یتیم ہوں، میرے ماں باپ نہیں ہیں، میرے پاس یہ ساری سہولتیں نہیں ہیں. لفظ یتیم سن کر میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو اٹھا لیا، ساتھ لے گئے گھر میں، گھر والوں سے فرمایا اس کو نہلائے، کپڑے پہناؤ، تیار کرو، یہ میرے ساتھ عیدگاہ جائے گا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کو تیار کرا کے لاتے ہیں اور فرماتے ہیں کیا تو اس پر راضی ہے کہ میں تیرا باپ بن جاؤں؟ کیا تو اس پر راضی ہے کہ حسنین تیرے بھائی بن جائیں، سیدہ تیری ماں بن جائیں؟ یہ حسن سلوک دیکھ کر، یہ مہربانی دیکھ کر، وہ لوگ جن کے ماں باپ زندہ تھے وہ کہہ رہے تھے کاش آج ہم یتیم ہوتے، ہم پر بھی اتنی مہربانی ہوتی. مگر میرے آقا نے مجھے اور آپ کو سبق دے دیا کہ خوشی مناتے ہوئے ان لوگوں کو جو کمزور ہیں، جو نادار ہیں، ان کو بھولنا نہیں چاہیے، ان کو بھی اپنے ساتھ خوشی میں ملانا چاہیے. یہ اسلام کی وہ تعلیم ہے جو عالمگیر ہے، ہمہ گیر ہے، جو پوری دنیا کو متاثر بھی کرتی ہے. کاش کہ ہم سب اس پر عمل کریں. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد، ہر وہ شخص جو صاحب نصاب ہے، جو مال زکوٰۃ ادا کرنے کا پابند ہے، اس کو صاحب نصاب کہتے ہیں، وہ زکوٰۃ کا ادا کرنے کا پابند، اس کے لیے کیا فرمایا گیا کہ وہ عید الفطر کی نماز ادا کرنے سے پہلے صدقہ فطر، فطرانہ، فطرہ، یہ سب لفظ آپ بولتے ہیں، ادا کرے. اسی لیے اس کا نام عید الفطر ہے. یہ آپ رمضان کے پہلے دن سے لے کر عید کی نماز سے پہلے تک کسی وقت بھی ادا کر سکتے ہیں. ہر وہ شخص جس پر زکوٰۃ ادا کرنا لازم ہے، اس پر فطرہ ادا کرنا بھی، اونچی کہیے گا. بخاری اور مسلم میں حدیث پاک موجود، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر بڑے چھوٹے، غلام اور آزاد پر صدقہ فطر مقرر فرمایا.
نماز سے قبل ادا کرنے کی کیا حکمت کہ وہ لوگ جو نادار ہیں ان کو نماز سے پہلے مل جائے گا تو وہ بھی عید کی خوشیوں میں شامل ہو جائیں گے۔ ترمذی میں حدیث پاک موجود، حضرت عمر بن شعیب رضی اللہ تعالی عنہ راوی کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، گلی کوچوں میں اعلان کر دو کہ صدقہ فطر واجب ہے۔ ابو داؤد میں، ابن ماجہ میں حدیث پاک موجود، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما راوی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقہ فطر مقرر فرمایا کہ روزے میں جو کوئی لغو کام یا بات ہو جاتی ہے، کوئی کلام ہو جاتا ہے جس سے روزے میں فرق آتا ہے، اگر صدقہ فطر ادا کرو گے تو اس کی وجہ سے وہ جو آپ سے لغو کام ہو گیا اس کی صفائی ہو جائے گی، طہارت ہو جائے گی، اور مساکین کی خوشی ہو جائے گی کہ ان کو بھی عید کی خوشیاں منانے کے لیے کچھ مل جائے گا۔ دہلمی میں خطیب اور ابن عساکر نے اس روایت کو نقل کیا، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ راوی کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو صدقہ فطر ادا نہیں کرتا اس کا روزہ زمین و آسمان کے درمیان معلق رہتا ہے، لٹکا رہتا ہے، جب تک وہ صدقہ فطر ادا نہیں کرتا اس کے روزے اللہ کی بارگاہ میں پیش بھی نہیں ہوتے، ادا کرے گا تو پیش ہوں گے اور قبول ہوں گے۔ یہ عید کے دن صبح صادق ہوتے ہی واجب ہو جاتا ہے، مگر آپ رمضان میں دے دیں، آخری دنوں میں دے دیں، ورنہ عید سے پہلے ضرور ادا کریں۔ اگر کوئی رہ جائے نماز سے پہلے نہ دے سکے تو بعد میں دے سکتا ہے، مگر جتنی دیر کرے گا گناہگار ہوگا۔ نابالغ، مجنون جس کو آپ پاگل کہتے ہیں، عورت اگر مالک نصاب ہیں، ان کے اوپر وہ اتنا مال ان کے پاس ہے قبضے میں جس پہ زکوٰۃ لگتی ہے، ان کو بھی ادا کرنا ہوگا۔ اگر کوئی شخص بیماری کی وجہ سے، کسی وجہ سے روزے نہیں رکھ سکا، تب بھی صدقہ فطر اس کو ادا کرنا ہے اگر وہ صاحب نصاب ہے۔ اہل و عیال، گھر والے، زیادہ تر ہمارے ہاں گھر کا سربراہ باپ ہوتا ہے، اگر بچے بیوی اس کے ماتحت ہیں، اپنا نہیں کماتے، ان کے پاس اتنا نہیں ہے، تو وہ باپ سب کی طرف سے دے گا، سب کی طرف سے وہ ادا کر سکتا ہے۔ باپ نہ ہو تو دادا باپ کی جگہ ہے، وہ اپنے یتیم یا فقیر پوتی پوتے کی طرف سے ادا کرے گا۔ زکوٰۃ مال پر ہے، یہ فطرہ افراد پر ہے۔ دودھ پیتا بچہ بھی گھر میں ہے تو اس کی طرف سے بھی آپ دیں گے۔ اگر گھر میں کوئی ایسا ملازم رکھا ہے جو آپ ہی کے پاس رہتا ہے، کوئی ملازم ہے صبح آئے شام کو چلے گئے، وہ نہیں، جو رہتے ہی آپ کے پاس ہیں، وہ ڈرائیور رکھا ہو، وہ گھر میں خادمہ یا خادم رکھا ہو، اس کی طرف سے بھی ادا کرنا ہے۔ یہ ماں پر واجب نہیں ہے کہ وہ چھوٹے بچوں کی طرف سے دے، لیکن باپ پر یہ واجب ہے۔ خادم، نوکر کا مالک جو ہوگا، خادم کا یا نوکر کا مالک، مگر یہ جو دکانوں پر یا دفتروں میں آپ کے پاس نوکری کرتے ہیں، وہ چونکہ آتے ہیں کام کر کے چلے جاتے ہیں، وہ شمار نہیں ہوں گے۔ دیگر رشتہ داروں کا فطرہ آپ کے ذمے نہیں ہے،
صرف آپ کے ذمے اپنے گھر کے افراد کا ہے. اس کی تعداد کیا ہے؟ گیہوں گندم جس کو کہتے ہیں نصف سا. یہ ایک پیمانہ تھا وزن کا, آج اس کی جگہ پھر سیر آئے, اب آپ کے ہاں کلو گرام ہوتا ہے. تو گندم یا آٹا 2 کلو 50 گرام, یا آٹا دیں گے یا اس کی قیمت. یہ اس کے لیے ہے جس کی حیثیت اتنی ہی ہے, لیکن جس کو اللہ نے زیادہ دیا ہے, وہ گھر میں اچھا کھانا کھاتا ہے, عمدہ کھانا کھاتا ہے, تو وہ پورا سا کھجور, جو یا منقع کشمش جس کو کہتے ہیں, ان تین چیزوں کے حوالے سے دے گا. عام آدمی جو صاحب نصاب ہے وہ آج کے حساب سے 100 روپیہ ایک آدمی کا فطرہ دے گا. جو بہتر حالت میں ہے, کچھ بہتری ہے, وہ جو کے حساب سے پورا سا اس کا دینا ہوگا, وہ 4 کلو 100 گرام بنے گا. اس کے 240 روپے آج کی قیمت بتائی جاتی ہے. جو اس سے بھی بہتر ہے, ان کے حالات زیادہ اچھے ہیں, وہ 4 کلو کھجور جس کی قیمت 1600 روپے بتائی گئی ہے ایک آدمی کی طرف سے. اور وہ لوگ جن کے برتن ہی 10 قسم کے ہوتے ہیں, 6-6 ڈشیں ان کی پکتی ہیں کھانے کی میز پر, تو ان کو اپنی حیثیت کا خیال رکھتے ہوئے کشمش کے حساب سے 1900 روپیہ ایک آدمی کی طرف سے فطرہ ادا کرنا چاہیے. یہ میں نے آپ کو وہ بتایا جو اس وقت ہے. کوئی اس سے بھی زیادہ دینا چاہے تو شریعت نے منع نہیں کیا, بلکہ اس کے لیے زیادہ ثواب بتایا ہے کہ وہ خوش دلی سے کہ اللہ نے مجھ پر مہربانی کی ہے, نعمتوں میں فراوانی ہے, تو میں کھلے دل سے اللہ کی راہ میں دوں تاکہ مجھے اور برکت ہو. کنجوسی کروں گا تو پھر برکت نہیں ہوگی. اور اپنا ہم کیا دیتے ہیں, رب کا دیا ہی دیتے ہیں, رب نے ہی عطا کیا ہے, تو شکر کریں کہ اس نے ہمیں آگے دینے والا بنایا, مانگنے والا نہیں بنایا. یہ فطرہ اس موقع پر ادا کرنا ہے. جس جس کو زکوٰۃ دے سکتے ہیں اس کو آپ فطرہ بھی دے سکتے ہیں, لیکن گھر کے ملازم کو یا اپنے کسی خادم کو بطور تنخواہ دے دیں کہ جی تنخواہ دینی ہے تو تنخواہ کی نہیں دیتے, اس کو فطرہ دے دیں, تو ایسا کر سکتے نہیں. آپ نے کسی کو بھی مستحق کو دینا ہے, اور آپ اس کو گندم دیں, جو دیں, کھجوریں دیں, کشمش دیں یا اس کی قیمت دیں, یہ ادا کرنا ہے. تو خوش دلی سے ادا کریں. جو ادا کر چکے ہیں بہت اچھی بات ہے, ورنہ یہ گولڈن رنگ کا, پیلے رنگ کا کپڑا لے کر آپ کے پاس کارکن آ رہے ہیں, آپ ان کو اپنا اپنا فطرانہ ان کو دے سکتے ہیں. اس سے پہلے جو جھولی پھری تھی وہ مسجد کے لیے تھی, یہ فطرانہ زکوٰۃ. جس شخص نے روزہ چھوڑا ہے سفر کی وجہ سے یا بیماری کی وجہ سے, تو ایک روزے کا فدیہ بھی اتنا ہی ہوگا جتنا آپ فطرانہ دے رہے ہیں. عام آدمی اپنی حیثیت سے جو زیادہ ہے وہ اپنی حیثیت سے ایک روزے کا فدیہ بھی اتنا ہی دیں گے جتنا آپ صدقہ فطر دے رہے ہیں. تو آپ لوگ اپنے طور پر, یہ جو ہرے کپڑے والے ہیں یہ فطرانے کے نہیں ہیں, ذہن میں رکھیے گا. صرف پیلے کپڑے والے, یہ ہرے کپڑے والے آئیں گے تو یہ صرف مسجد کے لیے, مجھے بار بار نہ یاد دلانا پڑے. یہ جو گولڈن پیلے رنگ کا کپڑا ہے اس میں زکوٰۃ فطرہ, اور جو ہرے رنگ کا کپڑا ہے اس میں آپ مسجد کے لیے عطیات دیں گے. اللہ تعالیٰ. ترمذی شریف میں, ابن ماجہ میں حدیث پاک موجود, میرے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر پر گھر سے نکلتے
تو کھجوریں کھا کے نکلتے، ایک تین پانچ تاقدد کھجوریں کھا کے نکلتے تھے، اور عید الاضحیٰ میں بغیر کھائے پیے جاتے، اور عید کے بعد آ کر قربانی کا گوشت تناول کرتے. آج وہ لوگوں میں آدھا روزہ مشہور ہے. تو جو لوگ سنت کے مطابق کرتے ہیں وہ اس طرح بھی عمل کرتے ہیں. صحیح مسلم میں حدیث موجود، حضرت جابر بن سمورہ رضی اللہ تعالی عنہ راوی، وہ کہتے ہیں میں نے کئی مرتبہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ عید کی نماز عطا کی، نہ اذان ہوئی نہ اقامت. یعنی یہ وہ نماز ہے جس میں نہ اذان کہی جاتی ہے نہ اقامت کہی جاتی ہے، جس کو آپ تکبیر کہتے ہیں. صرف دو مرتبہ یہ پکارا جاتا ہے، الصلاۃ جامعۃ، الصلاۃ جامعۃ، یہ دو مرتبہ پکارا جاتا ہے. صحیحین میں حدیث موجود، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما راوی، کہ میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فجر ادا کرنے کے بعد عید کی نماز سے پہلے اور عید کی نماز کے فوراً بعد کوئی نفل نماز ادا نہیں کی، عیدگاہ میں صرف نماز عید ادا کی. فرض ہے فجر کی نماز، ہم اس کی پابندی نہیں کرتے، ہاں عید کی نماز کے لیے تیار ہو کے آتے ہیں. حالانکہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ فجر کی نماز فرض ہے، اس کو اگر ہم نہیں پڑھ رہے تو 30 روزوں کے بعد پہلے دن ہی فجر نہیں پڑھی تو پھر ہم نے کیا کیا، ہمیں دیکھنا چاہیے. جن پر جمعہ پڑھنا واجب ہے ان پر عید پڑھنا بھی واجب ہے. عید الفطر میرے آقا کریم کچھ دیر سے ادا کرتے تھے، عید الاضحیٰ کچھ پہلے، کیونکہ اس کے بعد قربانی ہوتی ہے تو وہ کچھ پہلے ادا کرتے تھے. یہ میں نے آپ کو اس حوالے سے بھی سنا دیا. اب آج کے یوم انعام کے حوالے سے دو تین باتیں سن لیجئے. روزہ دار رمضان میں روزے رکھ کر عید کے دن صاف ستھرے ہو کر جب عیدگاہ میں جمع ہوتے ہیں، اللہ تعالی اپنے فرشتوں سے فرماتا ہے، یا ملائکتی، اے میرے فرشتوں، ما جزاء الاجیر، اس مزدور کی کیا اجرت ہونی چاہیے، کیا جزا ہونی چاہیے، کیا اس کو دیا جائے، کیا بدلہ دیا جائے جس نے کام پورا کیا، پوری مزدوری کی. فرشتے عرض کرتے ہیں، یا اللہ، اس کو پوری جزا ملنی چاہیے، پوری مزدوری ملنی چاہیے. اللہ تعالی فرماتا ہے، اے میرے فرشتوں، تم گواہ ہو جاؤ، یہ جتنے عیدگاہ میں آئے ہیں یہ جب گھروں کو لوٹیں گے تو بخشے ہوئے لوٹیں گے. یہ انعام ہے. اعلان ہوتا ہے، فَيَقُولُ يَا عِبَادِي لِي سُمْتُمْ وَلِي سَلَّيْتُمْ انصرفوا مَغْفُورًا، اے میرے بندو، تم نے میرے لیے روزہ رکھا، میرے لیے نماز پڑھی، اب تم بکھرتے ہو عیدگاہ سے جب نکلتے ہو تو پھیل جاؤ، تم سارے بخش دیے گئے ہو. یہ روایت بھی آپ کو سناؤں، محبت سے سنیے گا. آپ گھروں سے نکلے ہیں، آپ کو نظر نہیں آیا، مگر ہر گلی کے کنارے پر فرشتے کھڑے ہوئے ہیں اور وہ آواز لگا رہے ہیں، یا امت محمد اخرجوا الی رب کریم یعطی الجزیلہ ویغفر الذنوب العظیم. فرشتے ہر کوچے پر ندا کر رہے ہیں،
اے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیو، نکلو گھروں سے اپنے رب کی طرف، وہ تمہیں بہت کچھ عطا کرے گا اور تمہارے گناہ بخش دے گا. یعنی فرشتے پکار رہے ہیں، آواز لگا رہے ہیں، آؤ آؤ اور بخشش پالو. یہ رب تعالی کی طرف سے انعام ہے. آپ نے ظاہر کو اجلا کر لیا، باطن کو اجلا کیا، رمضان میں ظاہر بھی اجلا کر لیا. اب آپ گھروں کو جائیں گے تو اللہ کی عطا سے بخشے ہوئے جائیں گے. کتنا بڑا انعام ہے. ہماری محنت بہت کم ہے، رب کی عطا بہت زیادہ ہے. سمجھانے والوں نے کہا، امت مصطفیٰ وہ ہے، یہ ایسے مزدور ہیں، کام تھوڑا کرتے ہیں، اجرت بہت زیادہ پاتے ہیں. دیکھیں نا، بنی اسرائیل کے لوگ 1000 مہینہ محنت کر کے جو پاتے ہیں، حضور کی امت، حضور کی امت کے جتنے ایمان والے ہیں، وہ 1 رات جاگ کر 1000 مہینے کے برابر نہیں، اس سے بہتر کی جزا پاتے ہیں. انعام ہے، کرم ہے رب تعالی کا. شوال کے مہینے میں 6 روزے رکھے جاتے ہیں. کتنے؟ 2 دن سے لوگ رکھنا شروع کر دیتے ہیں کہ عادت بنی ہوئی ہے، 6 رکھ لیتے ہیں. کوئی اکٹھے 6 نہ رکھنا چاہے، 1 رکھے، 2 دن ناغا کرے، پھر 1 رکھے. پورے مہینے میں 6 کی گنتی پوری کرنی ہے. اس کو لوگ شش عید بھی کہتے ہیں. ان کا اجر کیا ہے؟ کیونکہ قرآن کے مطابق من جاء بالحسنتی فلہ عشر امثالہا، جو 1 نیکی لائے گا بدلہ 10 دیں گے، تو 30 روزے رمضان کے، 6 یہ تو کتنے ہو گئے؟ 36. اس کو 10 سے آپ ضرب دیں، ملٹی پلائی کریں تو 360. تو جو 6 روزے رکھنے کی عادت ڈال لے تو اس کو پوری عمر کے روزوں کا ثواب ملتا ہے. یہ بھی عطا ہے، کرم ہے. آج پیغام بھی دے دوں، اپنے فضائل سن لیے، مسائل سن لیے. کافر کی عید سے شیطان راضی ہوتا ہے، مومن کی عید سے رحمان راضی ہوتا ہے. یہ رضائے الہی، رضائے رب حاصل کرنے کا دن ہے. صرف اجلا نیا لباس پہن لینا نہیں کہ ہم نے صرف عید منا لیا، نیا لباس پہن لیا، عید ہو گئی. نہیں، عید کب ہوگی؟ جب رب کو راضی کر لیں گے. مولا کائنات سیدنا علی کرم اللہ تعالی وجہ الکریم کو کسی نے دیکھا، عید کے دن رو رہے تھے. عرض کی، اے مولا کائنات، آج تو خوشی کا دن ہے، آپ رو رہے ہیں. فرمایا، تمہارے لیے یہ آج عید کا دن ہے، ہم جس دن گناہ نہیں کرتے وہ دن ہمارے لیے عید کا دن ہوتا ہے. اور وہ اللہ کی عطا سے گناہ تو کرتے نہیں تھے. ان کا اشارہ یہ کہ تم تو آج عید منا رہے ہو، ہم روز ہی عید مناتے ہیں. لیکن اس نے کہا، آپ رو کیوں رہے ہیں؟ تو فرمایا، اللہ کا مقدس مہمان ماہ رمضان آیا تھا، میں رو رہا ہوں، مجھے نہیں پتا کہ وہ راضی گیا ہے یا ناراض گیا ہے. کیونکہ رمضان شفاعت کرے گا اس بندے کی قیامت کے دن، کہ یا اللہ، میں تیرے اس بندے کے پاس گیا، اس نے میرا استقبال کیا، روزے رکھے، حق پہچانا. تو رمضان روزہ شفاعت کرے گا، اللہ تعالی وہ شفاعت قبول فرمائے گا. تو ہم نے عید مناتے ہوئے وعید کو نہیں بھولنا. ایک ہوتا ہے وعدہ، ایک ہے وعید. وعید عربی میں اس حکم کو، اس فرمان کو کہتے ہیں جس میں کوئی ڈر کی بات سنائی گئی ہے، عذاب کی یہ بات سنائی گئی، سزا کی بات سنائی گئی. تو ایسا نہ ہو پورے مہینے کی محنت ایک ہی دن میں ہم خراب کر دیں. تو ہمیں اس دن کی
پاکیزگی کا بھی خیال رکھنا ہے اور رمضان کی تربیت کا بھی خیال رکھنا ہے. پہلی بات, مسلمان افراد دنیا بھر میں ہیں اور مسلمان سارے مل کر ایک خاندان کی طرح ہیں. حدیث شریف کہتی ہے سارے مسلمان مل کر ایک جسم کی طرح ہیں, جسم کے کسی ایک حصے میں درد ہو پورا جسم تکلیف محسوس کرتا ہے. یمن میں, عراق میں, شام میں, لیبیا میں, برما میں, میانمار جس کو کہتے ہیں, وہاں افغانستان میں, فلسطین میں, کشمیر میں ہمارے مسلمان بھائی آج جس کیفیت میں ہیں, ان پر جو شدید مصائب ہیں, کیا ہم ان کو بھلا دیں؟ اگر میں اور آپ ان کی وہاں جا کر کوئی مدد نہیں کر سکتے, ان کے لیے دعا تو کر سکتے ہیں. ہم ان کا غم بانٹتے ہوئے ایسی حرکتیں نہ کریں کہ لگے کہ یہ اپنے مسلمانوں کی تکلیف سے خوش ہو رہے ہیں. ہماری وہ پارٹیاں جن میں محض فضول خرچی ہے, ہم ان کو چھوڑ سکتے ہیں. ہم کوشش کریں کہ وہ ادارے جو ان کی وہاں مدد کر سکتے ہیں ان کو رقم پہنچائیں. کسی طرح ہمارے ان بھائیوں کو بھی کچھ آسانی ہو جائے. اور دعا اس لیے بھی کرنی ہے کہ وہ بات ہم پر نہ آ جائے. آج وہاں ہے, کل یہاں ہو سکتی ہے, تو ہم اللہ تعالیٰ سے خیر مانگیں. مسلمانوں کے لیے دعا کریں گے, آپ کے لیے خیر ہو جائے گی. ان کو یاد رکھنا ہے. دوسری بات, بہت سے وہ لوگ جو کل تک ہمارے درمیان تھے اب نہیں ہیں, دنیا سے پردہ کر گئے. وہ والدین ہوں, بہن بھائی ہوں, رشتہ دار ہوں, دوست عزیز ہوں, محلے دار ہوں, وہ ایمان والے جو چلے گئے ان کو بھی یاد کرنا ہے. ہو سکے تو قبرستان جائیے, ان کے لیے فاتحہ پڑھیے, ورنہ ان کے لیے دعا کیجئے کہ اللہ ان کی مغفرت فرما اور ہم سب کا خاتمہ خیر پر, ایمان پر فرما. ہمیں یہ بھی یاد رکھنا ہے. تحفے تحائف دینا محبت کی نشانی ہوتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد, تحادو تحابو, تحفے دیا کرو محبت بڑھتی ہے. مگر ہم آفیسروں کو, جو باس ہے یا جس سے کوئی کام ہے, سیاسی لیڈر ہے, اس کے پاس تو لے جائیں گے, اپنے کمزور رشتہ داروں کو یاد نہیں کریں گے. پڑوسی اگر غریب ہے اس کو یاد نہیں کریں گے. جو نادار ہیں ان کو یاد نہیں کریں گے. جن کے ہاں پہلے ہی بہت ہے ان کے ہاں اور لے جا کے کیک دیں گے, مٹھائی دیں گے, تحفے دیں گے. تو اس موقع پر سب سے پہلا حق آپ کے بہن بھائیوں کا ہے, رشتہ داروں کا ہے, کہ ان کے ساتھ اچھائی کریں, محبت کے بول بولیں. کوئی یتیم مل جائے, محبت سے اس کے سر پر ہاتھ ہی رکھ دیں گے تو آپ کے ہاتھ کے نیچے جتنے بال آئیں گے اتنے آپ کے گناہ معاف ہو جائیں گے. صرف اتنا کرنے سے ہی, میٹھا بول بولنا بھی صدقہ ہے, نیکی ہے. ہم کوشش کریں. کوئی روٹھے ہوئے ہیں تو ان کو منانے کی کوشش کریں. اگر اس کے سامنے جھکنا پڑ جائے تو یہ جھکنا آپ کی ہار نہیں ہوگی, بلکہ اس سے بھی آپ کو ثواب ملے گا. ہاں, کوئی آگے سے اکڑے, اس کے سامنے جھکنے کی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ جو تکبر کرتا ہو اس کے ساتھ تکبر سے ہی پیش آنا نیکی ہے, یہی اس کا علاج ہے. کہ بھائی اگلا معافی چاہ رہا ہے وہ پھر بھی اکڑ رہا ہے, تو پھر کوئی گنجائش نہیں رہتی. اپنے بچوں سے, گھر والوں سے اچھا سلوک کیجئے. ہم لوگ نماز کے فوراً بعد بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں. نماز کے بعد خطبہ ہے, وہ بھی آپ نے سننا ہوتا ہے. خطبہ ہو جائے تو کم از کم ہر شخص اپنے دائیں بائیں بیٹھے شخص سے ہی مصافحہ کر لے, ہاتھ ملا لے, گلے ملتے ہیں محبت سے, اور زیادہ اچھی بات ہے.
ایک بار گلے ملیں یا تین بار ملیں دائیں کندھے سے شروع کریں. وہ کبھی اکثر آپ کو نہیں پتا ہوتا کدھر سے شروع کرنا ہے تو ناک ٹکراتے ہیں آپ کے. دائیں طرف سے شروع کریں تو دائیں طرف ہی ختم ہوگا, اور گلے ملتے ہوئے درود شریف پڑھ لیں, محبت بڑھے گی, نیکی ملے گی. یہ ہمارے ہاں محبت کی چند علامتیں ہیں, ہمیں ان کو ختم نہیں کرنا چاہیے. اور جس آقا کے صدقے عید ملی ہے سب سے پہلے ان کی بارگاہ میں سلام پیش کرنا چاہیے تاکہ ان کی خوشی بھی ہمیں ملے. تو آپ نے یہ چند باتیں سنی ہیں, مسجدوں کو نہ بھولیے گا. اور دو تین پیغام جو میں نے جمعۃ الوداع میں دیے آج عید کے اجتماع میں پھر دہرا رہا ہوں. پہلی بات, غیروں کا لباس مسجد میں پہن کر نہ آیا کریں. ٹی شرٹ عام ہو گئی ہے, جانور بنے ہوئے اوپر, فوٹو بنی ہوئی ہے, یا ایسے لفظ لکھے ہوئے ہیں جو مسلمان کیے نہیں ہونے چاہیے اس کے لباس پر. ایسا لباس پہننا چھوڑ دیں, اور اگر پہنتے ہیں تو اس کو پہن کر مسجد میں نہ آیا. ننگے سر نماز کی عادت نہ ڈالیں. کبھی مجبوری ہے, آپ نے نہیں ٹوپی پہنی, آپ نے بغیر ٹوپی پہنے پڑھ لی ہے, وہ مجبوری. لیکن یہ سمجھنا کہ ضروری نہیں ہے تو پھر میرا ایک سوال ہے, پھر میرے نبی نے ننگے سر کیوں نہیں پڑھی, صحابہ نے ننگے سر کیوں نہیں پڑھی؟ وہ تو امامہ پگڑی باندھ کے پڑھتے ہیں, اور ہم ٹوپی بھی نہ لیں. آپ نے سمجھا جو بڑے بڑے وزیر امیر ہوتے ہیں وہ نہیں پہنتے تو چلو ہم بھی نہیں پہنتے. تو یہ ننگے سر نماز پڑھنے کا رواج اچھی بات نہیں ہے. ٹوپیاں پہنا کریں, اللہ تعالیٰ توفیق دے. نماز رکھیے. اگر کہیں ایسی جگہ جاتے ہیں مسجد قریب نہیں ہے, تین آدمی مل جاتے ہیں جماعت کر لیں. آپ اس کی عادت بنائے رکھیں تاکہ آپ کو برکت ملتی رہے. جس طرح روزے میں آپ نے اپنی زبان کو قابو رکھا برے کلام سے, عام بھی حالات میں بھی اسی طرح قابو رکھیں. اپنے وطن سے محبت کریں, وطن کے خلاف کبھی ایسی بات نہ کریں جس سے وطن کا ماحول بگڑتا ہو. ہم جہاں بیٹھتے ہیں اپنے وطن کی برائی کرتے ہیں. ہم شکر کریں ہمارے پاس وطن ہے. ان فلسطینیوں سے پوچھئے جو آج وطن کے لیے رو رہے ہیں, کتنے برس ہو گئے ان کو, کتنے برس, 1948 کی بات ہے غالباً, اس وقت سے اب تک وہ وطن کے لیے ترس رہے ہیں. تو وطن ملا ہے, وطن سے محبت کیجئے. آگے الیکشن آئیں گے, آپ نے ووٹ کس کو دینا ہے؟ جو مسلمان ہو, جس کے عقیدے صحیح ہوں, جو وطن کا خیر خواہ ہو. کرپشن کرنے والوں کو نہیں دینے, کیونکہ آپ کا ووٹ اس کو نمائندہ بنائے گا, پھر جس کو آپ چنیں گے وہ ویسا ہی کام کرے گا. ایک بچی کا مستقبل, اپنی بیٹی بہن کا مستقبل آپ کسی غلط آدمی سے نہیں جوڑتے, تو اپنے وطن کا مستقبل کیسے غلط آدمی سے جوڑ دیا جائے؟ اس کو بھی پرکھنا چاہیے, دیکھیں عقیدہ درست ہے یا نہیں, کردار اچھا ہے یا نہیں, وطن کا وفادار ہے یا نہیں. تو ہمیں یہ خیال رکھنا ہے. آخری بات, صفائی اپنائیے. ہماری گلیاں, ہمارے گھر کچرا بن گئے. آپ کہیں گے گورنمنٹ نہیں اٹھاتی, تو گورنمنٹ نہیں اٹھاتی تو اپنی مدد آپ کے تحت کچھ تو کام کریں, یا اسی گندگی میں رہنے کی عادت ڈالیں گے. تو ہمیں اپنے آپ کو بھی صاف رکھنا ہے, اپنے ماحول کو بھی صاف رکھنا ہے. عید کا دن ہے, عید کی نماز سے قبل میں آپ تمام حضرات سے, کسی کو مجھ سے کوئی تکلیف پہنچی ہو, میری بات کسی کو بری لگی ہو, کوئی ایسی شکایت ہو مجھ سے کہ اس میری اس حرکت, کلام, قول کی وجہ سے کسی کا دل دکھا ہو, خدا کے لیے مجھے معاف کر دیجئے گا. اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عطا فرمائے. نماز کا طریق, نیت دل کے ارادے کا نام ہے. زبان سے کلمات کہنا مستحب, مستحب کے معنی پسندیدہ.
ورنہ اصل ارادہ ہی جو ہوتا ہے دل کا وہی نیت ہے. نیت کے الفاظ یہ ہیں، نیت کرتا ہوں میں دو رکعت نماز عید الفطر واجب چھ زائد تکبیروں کے ساتھ. اس میں صرف چھ تکبیریں زیادہ، تو زائد کہتے ہیں چھ زائد تکبیروں کے ساتھ. باقی نیت کے الفاظ وہی، منہ طرف کعبہ شریف، پیچھے اس امام کے. آپ نے پہلی تکبیر پر کانوں تک ہاتھ اٹھا کر اپنی آواز میں ہلکا سا اللہ اکبر کہہ کے ہاتھ باندھ لینے ہیں، اور ہاتھ باندھ کر ثنا پڑھنی ہے، سبحانک اللہم، اس کو ثنا کہتے ہیں، وہ پڑھیں گے. ثنا کے بعد تین تکبیریں پہلی رکعت میں ہوں گی. تینوں تکبیروں پر کانوں تک ہاتھ اٹھانے ہیں. پہلی دو تکبیروں پر چھوڑ دیں گے، تیسری تکبیر پر چھوڑیں گے نہیں، باندھ لیں گے. سورہ فاتحہ تلاوت ہوگی، رکوع سجدہ ہوگا. دوسری رکعت میں رکوع میں جانے سے پہلے تین تکبیریں کہیں جائیں گی، تینوں پر کانوں تک ہاتھ اٹھا کے چھوڑ دینے ہیں، اور چوتھی تکبیر پر رکوع میں چلے جانا ہے. یاد رہے گا، آسان ہے. پہلی رکعت میں تین تکبیریں شروع میں ہیں، دوسری رکعت میں رکوع سے پہلے ہیں. نماز ہو جائے گی، اس کے بعد خطبہ ہوگا، خطبہ کے بعد دعا ہوگی، دعا کے بعد سلام پڑھیں گے ہم ایک شعر نبی پاک کی بارگاہ میں، پھر آپ ایک دوسرے سے ملتے ہوئے، دعائیں کرتے ہوئے، تکبیر کہتے ہوئے گھروں کو جائیے گا. اللہ آپ سب کو بخش دے، ہم سب کو بخش دے، ہم سب پر کرم فرما دے. میں نے